शेख रशीद साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सर, ये जो आप मुतालबा कर रहे हैं सदर मुमलिकत से कि आप इलेक्शन की तारीख दे दें, नहीं तो आप इस्तीफ़ा दे दें, क्या सदर मुमलिकत के पास ये इख्तियार है आइन के मुताबिक कि अगर गवर्नर्स और इलेक्शन कमीशन इससे इनकारी होते हैं तो वो इलेक्शन की तारीख दे दें? बिल्कुल 110% उनके पास इख्तियार है। अच्छा। और अगर किसी को उनके इख्तियार पर एतराज़ है तो वो जाए सुप्रीम कोर्ट में, फिर सुप्रीम कोर्ट फैसला करेगी। बिल आखिर ये फैसला कहीं तो होना है ना। गवर्नर कहे कि मेरे पास इख्तियार नहीं है, इलेक्शन कमीशन कहे कि मेरे पास इख्तियार नहीं है, वो मेरे पास कहे कि पैसे नहीं है, मेरे पास सिक्योरिटी नहीं है, मुल्क का वजीर दफा कहे कि मुल्क डिफॉल्ट हो चुका है, तो फिर मुल्क को किसी को तो देना ना। जो एक ज़हनी मरीज है वो कह शेख साहब ये बताइए जी हुक्म जी शेख साहब ये बताइए कि आपने जिस तरह कहा कि इलेक्शन इस वक्त बज़ाहिरन पीटीआई की और इलेक्शन कमीशन की जो सिचुएशन है, आपस में जो हालात हैं, वो तो ज़बान ज़दो आम है। आपकी जो डिमांड है आपकी और पीटीआई की कि इलेक्शन अभी करवा दिए जाएं, अगर ये डिमांड फ़ौरन मान ली जाए तो क्या आप इसी इलेक्शन कमीशन के नीचे वैसे इलेक्शन करवाने को तैयार है? क्योंकि पहले तो शायद ये डिमांड थी कि पहले इलेक्शन कमीशन भी चेंज हो और उसके बाद हो ना। वो इलेक्शन कमीशन डेट दे दे, इन्होंने देख लिया है। इलेक्शन कमीशन क्या करेगा? वोटें डालेगा। इनके डिब्बे खाली होंगे, इनके पोलिंग स्टेशन खाली होंगे। ये ज़हनी मरीज हो चुके हैं और ये इलेक्शन से फरारी हैं। तो मुल्क को तो डूबने नहीं देना ना जी, मुल्क को तो बचाना है। और ये फैसला होने जा रहा है और मुझे पूरी उम्मीद है कि सुबह इलेक्शन सदर जो है इलेक्शन की डेट देंगे। सही। अच्छा शेख रशीद साहब, इलेक्शन शेख साहब की आपके डेट जो है होम वो ग्राउंड सदर पे आज मुमलिकत जो दे मैच देंगे, हुआ है ऐसा आपको नून लगता है? लीग में, लेकिन एक और मामला जो है तहरीक इंसाफ ने इलेक्शन की ही तारीख लेने के लिए शुरू कर रखा है, जेल भरो तहरीक का। तो सर, इस तहरीक का हिस्सा, जाहिर है आप हुकूमत के इत्तेहादी हैं और आप भी इस तहरीक का हिस्सा ही हैं, तो शेख रशीद साहब अभी आप वापस आए हैं, तो फिर क्या दोबारा जाने के लिए तैयार हैं रज़ाकाराना तौर पर? बिल्कुल तैयार हूँ। मैंने इमरान खान को कहा सबसे पहले मेरा नाम रखो, मेरा दिल लगा हुआ है वहाँ, यादों की बारात है वहाँ पे। और ये फैसला करना कि किस दिन किसने आगे जाना है, मैंने तो उनको कहा कि लाहौर में 22 को अगर आप चाहें तो मैं सबसे पहले गिरफ्तारी देने के लिए तैयार हूँ। गिरफ्तारी देने से क्या होता है जी? सिर्फ ये है कि ये शेख साहब आपके होम ग्राउंड पे आज जो नून लीग ने इकट्ठ किया था और आज जो उनका जलसा हुआ है, राना सनाउल्लाह साहब जो आपको एड्रेस कर रहे थे, इसको किस तरह से देखते हैं? एक नाकाम, सारा चकवाल, सारा टैक्सला, सारा पीडी डिवीजन, सारा मरी, और वहाँ ज़हनी मरीजों की तकरीरें, मलक कयूम के बयानात वो भूले बैठे हैं। और वो नवाज शरीफ को बुलाए ना जी, क्या इंतजार है? कितनी बड़ी बीमारी है, किस चीज का इंतजार है उन्हें? किस हाल में उनको लाना चाहते हैं ये पाकिस्तान? शेख साहब ये फरमाइएगा कि अगर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान इंतखाबात नहीं करवाता या कोई तारीख कहीं से तय नहीं हो पाती तो फिर क्या लाहे अमल होगा? जेल भरो तहरीक भी अगर शुरू कर दी जाए, गिरफ्तारियां शुरू हो जाएंगी, तो कब तक आप इलेक्शन होता देख रहे हैं? ये मामला कहाँ रुकेगा? ये तो इंतशार की तरफ नहीं चला जाएगा सारा मामला? फिर मुल्क आ गई इंतशार में। लोगों के पास कब्र के पैसे नहीं है, कफन के पैसे नहीं है, तजदीद और तकफीन के पैसे नहीं है, स्कूल के पैसे नहीं है। फिर लोग एक दूसरे के घरों को लूटेंगे, एक दूसरों की दुकानों को लूटेंगे। और मैं 30 अप्रैल से पहले ये हालात ठीक होते देख रहा हूँ। इसमें फैसला करना होगा और कोई बुरी खबर भी हो सकती है। और बुरी खबर इस शक्ल में हो सकती है कि मुल्क जो है वो एक नई सिमत पे निकल पड़े। क्योंकि कोई भी हालात जो हैं, वो मेरी जिंदगी में तो पहला वाकया कि जिस जेल से मैं आया हूँ वहाँ जेल में लोग खुदकुशियां कर रहे हैं। वरना लोग जेल में कहते हैं चलो खाना मुफ्त है, बिजली टाइम पे है, कोई मसला नहीं है। अगर जेल जैसी लोगों में लोग शेख साहब ये बताइए जी शेख साहब ये बताइए कि आपका अभी से नहीं बल्कि जब से आपकी सियासत से वाबस्तगी है तब से आपकी जो सियासी प्रेडिक्शंस हैं उनको बड़ी गौर से सुना जाता है पाकिस्तान के अंदर, क्योंकि आप कुछ ऐसी छुपी बातें भी जानते हैं जो दीगर पॉलिटिशियंस यूजुअली नहीं जानते। आपने भी 30 अप्रैल तक की बात की। आप ये इलेक्शन होते देख रहे हैं या डेट अनाउंस होते देख रहे हैं? 30 अप्रैल से पहले कुछ बात बजट के मसलों की भी चल रही थी, कुछ हमारी रियासत की वैसे भी मजबूरियां हैं, लिमिटेशंस हैं फाइनेंशियल।
آپ کی کیا پروڈکشن ہے اگلے 3-4 مہینے کے بارے میں؟ میں نے تو 3 مہینے کی احتیاطاً دی ہے. میں صبح سے ہونے والی تحریک کا ہفتہ بھی بہت اہم سمجھتا ہوں. آج سنڈے ہے, اگلے سنڈے تک بھی بہت سارے راستے متعین ہو جائیں گے جی. اور سپریم کورٹ بھی جو ہے وہ اس کی بھی ذمہ داری ہے کندھوں پر اس ملک کی, اور اس کو نشانہ بنایا جا رہا ہے. دیکھیں نا, اگر آپ ایک پاکستان کے عسکری اداروں کا امیج تباہ و برباد کرنے پہ کے بعض طاقتیں تلی ہوں اور اس کے بعد عدلیہ کا نمبر ہو, تو پیچھے رہ کون جائے گا؟ پیچھے گنگو تیلی رہ جائیں گے, اور وہ رہ جائیں گے کہ جو ایون فیلڈ میں مزے کر رہے ہیں اور یہاں آ کے وہ خواب دیکھ رہے ہیں حکمرانی کے, اور یہ ذہنی مریضہ کہہ رہی ہے کہ یہ میری حکومت ہی نہیں ہے. پھر جرت کریں اور بتائیں کہ یہ کس کی حکومت ہے اور اس حکومت کو کون لایا. شیخ صاحب, یہ جرت ہونی چاہیے. آپ نے پریس کانفرنس میں یہ بات کہی ہے کہ اگر عمران خان صاحب دوبارہ اقتدار میں آتے ہیں تو میں ان کے ساتھ ہوں گا یا نہیں یہ الگ بات ہے, لیکن میں فی الحال ابھی ان کو سپورٹ کرتا ہوں. اس سے کیا آپ کہنا چاہ رہے ہیں؟ دیکھیں, یہ میں نے کل اس کو کہا ہے کہ میں اس جدوجہد کے وقت جو ہے وہ میں تو پہلے ہی تقریباً سیاست سے 16 وزارتیں کر چکا ہوں. اب ساری زندگی میں نے سیاست تو نہیں کرنی جی. اور میں نے ان کو کہا کہ جب تک آپ کی یہ جنگ ہے میں آپ کے ساتھ ہوں. یہ حالات بڑے آسان نہیں ہے. میں اس جنگ کا کچھ بھی نتیجہ ہوتے دیکھ رہا ہوں, اور 30 اپریل تک کوئی بڑا واقعہ بھی ہو سکتا ہے, اور اس میں عمران خان کی جان کو بھی خطرہ ہے, اور میں سپریم کورٹ کو اہم فیصلہ کرتے ہوئے دیکھ رہا ہوں. اچھا شیخ رشید صاحب, آپ نے کہا کہ آپ سابق وزیر اعظم عمران خان کے ساتھ ہیں. اس وقت جو تحریک انصاف فیصلے لے رہی ہے, سعد رسول صاحب مجھے بات کرنے دیجیے, پھر آپ بھی سوال کر لیجئے گا. اس وقت تحریک انصاف جو فیصلے لے رہی ہے, چاہے وہ قومی اسمبلی سے استعفے ہوں, پھر استعفوں کی واپسی ہو, پھر اسمبلیوں کی تحلیل ہو, پھر چاہنا کہ الیکشن ہو جائیں, اس دوران بہت سے تحریک انصاف نے یو ٹرن بھی لیے, جس پر تحریک انصاف اور عمران خان صاحب کی حکمت عملی پر تنقید بھی کی جاتی رہی ان کے ناقدین کی جانب سے. چونکہ آپ ان کے ساتھی ہیں اور ان کے ہر مشوروں میں بھی اور شامل ہوتے ہیں, انہیں سپورٹ بھی کرتے ہیں, آپ سمجھتے ہیں کہ اب تک عمران خان صاحب نے جو سیاسی حکمت عملی اپنائی وہ بہترین تھی, یا پھر اگر اس سے کچھ مختلف ہوتا تو نتائج آج کچھ اور ہوتے؟ دیکھیں کیا ہوتا ہے جی, لوگ یہ جتنے لوگ گالیاں دے رہے ہیں نون کو, یہ سارے ان کو بھی گالیاں دیتے, کیونکہ حکومت میں تو یہ بھی ہوتے نا 60% حکومت ان کے پاس ہوتی ہے جی. تو یہ کیسے بچتے کے پی کے میں, اور 80% 82% حکومت ان کے پاس ہوتی. لوگ اندھے تو نہیں ہے نا. سو اس وقت سارا بوجھ جو ہے وہ ذہنی مریضوں کے کندھوں پہ ہے جو کہتے ہیں ہماری حکومت نہیں ہے, اور جس کے وزیر دفاع نے کل ایک ایسا بیان دیا ہے جس سے پاکستان کی بنیادیں ہل گئی ہیں. یہ بیان کسی للو پھلو نے یا کسی ہوائی فائر نے نہیں کیا, اس ملک کے وزیر دفاع نے کیا, جس کے قبضے میں, جس کے انڈر کمان سارے پاکستان کے عسکری ادارے ہیں. اس نے کہا کہ ملک ڈیفالٹ ہو چکا ہے, اور یہ ڈیفالٹ کرنے میں اسٹیبلشمنٹ کا بھی حالت ہے. تو میں اس کے بارے میں کیا جی, اس وقت اس ہفتے کا سب سے اہم سوال یہ ہے کہ اس ملک کی سب سے اہم وزارت کا وزیر یہ کہتا ہے کہ ملک ڈیفالٹ ہو چکا ہے جی. اور احسن اقبال صاحب کہتا ہے جو یہ کہے کہ ڈیفالٹ ہو چکا ہے وہ غدار ہے. مریم کہتی ہے مجھے پتہ نہیں کس کی حکومت ہے, میری تو حکومت نہیں ہے. تو اس فضائی اور خلائی اور ہوائی اور سارے مسئلوں میں قوم کو کس چیز کی سزا مل رہی ہے نا. قوم نے اگر فیصلہ اپنے ہاتھ میں لے لیا تو پھر تو کچھ اور نتیجہ ہوگا. صحیح. سعد رسول صاحب آپ سوال کرنا چاہ رہے ہیں؟ جی بہت شکریہ رباب آپ کا مجھے وقت دینے کا. شیخ صاحب یہ بتائیے گا کہ آپ کے خیال میں یہ جو کچھ دیگر کیا سرائیاں چل رہی ہیں کہ یہ معاملہ جمہوریت کو ڈی ریل کرنے کی طرف بھی جا سکتا ہے, آپ کے خیال میں اس میں بھی کوئی حقیقت ہے, یا اس طرح کے آپ خدشات بھی دیکھ رہے ہیں اپنے سیاسی فہم میں؟ میں اس کو بعید از قیاس نہیں دیکھ رہا. ایوری تھنگ از پاسبل, ایوری تھنگ از پاسبل. اور میں نے جب یہ کہا کہ یہ ہفتہ بھی اہم ہے تو اس ہفتے میں 22 تاریخ بھی اہم ہے, 23 تاریخ بھی اہم ہے, 24 تاریخ بھی اہم ہے, 30 اپریل تو میں نے ایک لمبا ٹارگٹ دیا ہے. اس ہفتے میں بھی بہت سارے فیصلے ہو سکتے ہیں. صحیح. تو عمران خان صاحب کی گرفتاری ہوتے ہوئے بھی آپ دیکھ رہے ہیں اس ہفتے میں اس کو, ان کی خواہش تو ہے کہ یہ نااہل ہو جائے تو پھر الیکشن کیا ہوں گے جی, پھر یہ کیا کہ یہ دمال ڈالیں گے. ان کو اور برا ان کا وقت ہے. جو کام یہ کر رہے ہیں, جو قدم یہ اٹھا رہے ہیں, ان کے گلے پڑ رہا ہے, اور اس کی الٹی سیدھی ہو رہی ہے, ان کی سیدھی الٹی ہو رہی ہے. تو شیخ صاحب
آپ فرما رہے ہیں کہ سارا معاملہ نون لیگ ہے، جبکہ پی ڈی ایم جماعتوں میں 13 جماعتیں شامل ہیں، جس میں زرداری صاحب بھی ہیں، بلاول بھٹو زرداری صاحب بھی ہیں، جن سے آپ بہت جو ہے وہ لگاؤ بھی رکھتے ہیں، پیار کرتے ہیں. تو یہ معاملہ تو ان کے نام کیوں نہیں آپ سامنے لیتے؟ کیونکہ 13 جماعتیں شامل ہیں. اگر آپ مجھے 13 جماعتوں کے نام بتا دینا تو میں ایک سفر کر رہا ہوں، میرا سفر اور آسان ہو جائے گا. یہ گینگ آف 5 ہے، فضل الرحمان ہے، نواز شہباز ہے، شہل شریف ہیں اور آصف زرداری ہے. باقی کون ہے؟ کیا پیتی کا شوربہ. صحیح.